चेयरमैन केबल ऑपरेटर्स एसोसिएशन पाकिस्तान और पटापा खालिद अराई ने कहा है कि पीने को पानी नहीं है लेकिन डूब मरने के लिए पानी बहुत है। कराची प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में खालिद अराई ने कहा कि केबल ऑपरेटर्स शहरियों को मालूमात तक रसाई बेहतरीन जरिए से फराहम कर रहे हैं, लेकिन कुछ माह से केबल ऑपरेटर्स की तारें बिला वजह काट कर उनकी गाड़ियों को जब्त करके नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने बताया कि मेयर कराची इजाजतनामे जारी करें और वक्त में हम अपने सरमाए से पूरे शहर में जेरे जमीन केबल्स पहुंचा देंगे, जबकि कई इलाकों में ये काम कर भी चुके हैं। उन्होंने केबल काटने की रिपोर्टिंग करने पर सहाफी कामरान जहरी के खिलाफ मुकदमे की मजम्मत की और उसे वापस लेने का मुतालबा किया। चेयरमैन केबल ऑपरेटर्स एसोसिएशन पाकिस्तान और पटापा खालिद अराई ने प्रेस से खिताब में कहा कि पीने को पानी नहीं है लेकिन डूब मरने के लिए पानी बहुत है। पीने को पानी नहीं है, डूब मरने के लिए पानी बहुत है कराची के अंदर। चेयरमैन खालिद अराई ने कहा अपना काम नहीं कर रहे, उन्हें केबल ऑपरेटर्स की तारें काटने पर लगा दिया गया। केबल ऑपरेटर्स की गाड़ियां जब्त की जा रही हैं। इनकी एसओपीज क्या हैं? इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि सिटी वार्डन अपना काम नहीं कर रहे हैं और पिछले 6-8-10 माह हो गए हैं उनको इस काम पे लगा दिया है। ठीक है, अहकामात ज़ाहिर है इनके सरबराह मेयर कराची है, उनके अहकामात पर केबल ऑपरेटर की गाड़ियाँ जब्त की जाती हैं। ठीक है, और इनकी वायरें काटी जा रही हैं। और मैं चाहूँगा कि आप ये मुर्ज़ावाब से या सिटी वार्डन का जो भी हेड उससे सवाल करें कि क्या इनके इदारे अख्तियार में आता है केबल की तारें काटना। चेयरमैन खालिद अराई ने कहा कि पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी के रूल्स के मुताबिक केबल की तार काटना कानूनन जुर्म है। हम इस गैर कानूनी अमल के खिलाफ अदालत जाएंगे। केबल वायर्स के लिए पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी ने कानून बनाया हुआ है, सेक्शन 51 है मेरे ख्याल में, जिसके तहत जो है इसकी वायर को काटना, नुकसान पहुँचाना ये कानूनन जुर्म है। इसके लिए हम अदालत भी जाएंगे। चेयरमैन खालिद अराई ने कहा कि सिटी वार्डन का ओहदा किसी और के पास और चला कोई और रहा है। मेरे ख्याल सिटी वार्डन में डिप्टी डायरेक्टर का ओहदा ही नहीं है, वो उसका चार्ज किसी और के पास चला हो रहा है अभी इस टाइम इसको सिटी वार्डन को। खालिद अराई का कहना था कि दिन में कानून पर अमल दरामद करें, रात को 3 बजे कार्रवाई का क्या मतलब होता है? आपने अगर कानून की अमल दरामद करनी है तो दिन में करें ना भाई, रात को तो चोर डाकू काम करते हैं। रात को 3 बजे कौन सा ये कराची को पोस्टल करने का ठेका उठाया हुआ है। चेयरमैन कैप ने कहा कि सिटी वार्डन अपना काम नहीं कर रहे, तारे काटने से हमारी सर्विसेज मुअत्तल हो गयी। हमारे ऑफिस के नीचे सब तारे काट दी गई, जिसमें हमारे चैनल की जो ट्रांसमिशन है, क्या जाहिर है बहुत सी ट्रांसमिशन है हमारी, अर्थ स्टेशन कहीं और लगे हुए हैं, हमारे फाइबर के जाता है तो हमारी सर्विस मुअत्तल हो गई। चेयरमैन खालिद अराई ने कहा कि कामरान जहरी साफ्ती जिम्मेदारियां अदा कर रहा था, गैर कानूनी काम से रोकने पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। अगर कोई भी इदारा गलत काम कर रहा है तो उसको रोकना तो आपका भी फर्ज है ना, इस्लाम का अमल भी है ना। कहीं बुराई देखो तो हाथ से रोको, नहीं तो जबान से रोको, नहीं तो दिल में बुरा समझो। तो यही तो उसने किया, उस पर FIR काटना ये सबसे बालातर था। चेयरमैन कैप ने बताया कि 3 न्यूज चैनल्स की सरपरस्ती कर रहा हूँ और इन चैनल्स पर हालिया बारिशों में हकायक पर मबनी खबरें नशर की, जिस पर मेयर कराची मुर्तजा वहाब नाराज भी हुए। एक बर्दाश्त की एक हद होती है। तो आपको जैसे कि इल्म है कि मैं 3 न्यूज़ चैनल भी रन करता हूँ और हम कराची के जितनी भी कोशिश हो सकती है हम उसकी आगाही देते हैं। तो उस पर कराची के मामलात के ऊपर जो हकायक हमने जो देखे जो नज़र आए वो हमने दिखाया, जिस पर जो है मेयर कराची या KMC की इंतजामिया हमसे को नाराज थी। चेयरमैन कैप ने कहा कि जिस ट्रक में हमारी तारें काटी गईं वो भी हमारे इंटरनेट प्रोवाइडर का है, जो सिटी वार्डन ने 15 दिन पहले ही गायब कर दिया था। उनका ट्रक है और इन्होंने मुझे खुद दरखास्त दी हुई थी 15 दिन पहले कि जी मेरे लड़के काम कर रहे थे, तो ये सिटी वार्डन के लोग आए और बगैर कोई रसीद या कुछ किए मेरे ट्रक उठाकर ले गए। चेयरमैन खालिद अराई ने कहा कि वाक़े से 1 रोज पहले सुबह वजीर इत्तलात शर्जील मेमन को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर चुका था और जब ये वाक़या पेश आया तो मैंने उनको वीडियो भी बना के भेजी थी। अरे जो है मिनिस्टर इंफॉर्मेशन शर्जील मेमन साहब को मैंने वहीं से ज़ाहिर 3 बजे फ़ोन नहीं उठाते तो मैंने उनको वीडियो भेजी बनाकर टाइम पर। मैं कहता हूँ ये वीडियो है और मैंने उनसे 1 दिन पहले उनको आगाह भी किया था कि आप उस पर मामनत करें, हमारी इनसे बात करें, बैठ के केबल ऑपरेटर डायलॉग करें जो आप ये क्या चाह रहे हैं और हम अपना किरदार अदा करें। हम तो कभी हरदर्मी तो नहीं दिखाई ना, ये हमने को फंड तो नहीं मांगे आपसे कि हमें इतने पैसे दो तब हम काम करेंगे। चेयरमैन खालिद अराई ने साफियों से गुफ्तगू में बताया कि कराची तकरीबन 1200 किलोमीटर पर फैला हुआ शहर है और सार्फिन तक इंटरनेट और केबल की सहूलत पहुँचाने का हमारे पास वाहिद जरिया ये पोल्स ही हैं जिनकी बाकायदा फीस अदा की जाती है। कराची तकरीबन कोई 1000 से 1200 किलोमीटर पर फैला हुआ शहर है। इसकी गलियां और रोड मिलाकर इंफ्रास्ट्रक्चर जो कराची, हम तो अपना केबल को इस तरह देखते हैं ना, मेन रोड है, फिर इसकी गलियां हैं, गलियां ब्रांच गलियां, तो सार्फिन तक पहुंचाने में तो हमारे वायर का ऑप्टिक फाइबर को पहुंचाने का वायर जरिया ये पोल्स ही हैं, जो कि कहीं के इलेक्ट्रिक के पोल्स होते हैं, कहीं KMC के हैं, कहीं DMC के हैं, और इन्हीं पोलों के सहारे जो है ना हम अपने सार्फिन तक ये सर्विस मुहैया करते हैं। और इसके अलावा कोई जरिया नहीं है पाकिस्तान में
کا اس کے وداؤٹ جو ہے نا، اور دوسرا اس کا ذریعہ بنتا ہے کہ تم اپنے کیبل کو اس کو زیر زمین لے جائیں. چیئرمین کیپ نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی اے سے بھی رابطہ کیا ہے, انہوں نے تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے. پھر میں نے ابھی چیئرمین پی ٹی اے سے بھی جنرل صاحب سے بھی بات کی ہے, تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم جو ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں, جو بھی قانون کے مطابق. ظاہر ہے پی ٹی اے پاکستان ٹیلی ویژن اتھارٹی کے قانون کی ایولیوشن تو ہوئی ہے. چیئرمین کیپ نے کہا کہ ایس آئی ایف سی جس کے سربراہ فیلڈ مارشل خود ہیں, ڈیجیٹائزیشن اس کا حصہ بنایا گیا ہے. وزیر اعظم نے رائٹ آف وے سمیت تمام فیسیں ختم کرنے کا آرڈر بھی جاری کیا ہوا ہے. جو ڈیجیٹائزیشن کے اوپر ایس آئی ایف سی کا اس کو حصہ بنایا گیا ہے, ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کا. یہ ابھی عامر بھائی یہ اس کی نوٹیفیکیشن ہے اس کا کہ ایس آئی ایف سی کے جس کے سربراہ فیلڈ مارشل صاحب ہیں, یہ جو انفراسٹرکچر میں اس میں اس میں ڈالا ہوا ہے اس کے اندر. اور پرائم منسٹر سے یہ آرڈر بھی نکلا ہوا ہے کہ جو ROW جو ہے نا, اب تمام جو ہے نا اس کو رائٹ آف وے جو ہے نا اس کو ختم کیا جائے. تمام صوبوں کو ہدایت دی گئی ہے, مگر پھر بھی اپنی منمانیاں کرنا تو یہ سمجھ سے بالاتر ہے. چیئرمین خالد رائی نے کہا کہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مختلف ٹاؤن چیئرمینز ان کے احکامات, خاص طور پر پیپلز پارٹی کے ٹاؤن چیئرمینز مرتضیٰ وہاب کے احکامات نظر انداز کر دیتے ہیں. میں ان کی جو ہے نا تعریف بھی کروں گا. میں نے کبھی اس میں ایسا عمل نہیں دیکھا, یا تو ان کا نیچے کا عملہ جو ہے وہ ان کو بدگمان کر رہا ہے یا ان کو صحیح حقائق نہیں بتا رہا ہے. چیئرمین خالد رائی نے کہا کہ میں تعریف کروں گا جناح ٹاؤن کے چیئرمین رضوان سمیع کی, جنہوں نے کیبل آپریٹر کے ساتھ MOU سائن کر کے کیبل آپریٹرز کو سہولیات میسر کی, جس کے نتائج آپ دیکھ لیں کہ کراچی کی 21 کلومیٹر شاہراہ, طارق روڈ, بہادرآباد, جناح ٹاؤن کی 50% سڑکوں میں کیبل زیر زمین جا چکی ہیں. اور کیبل آپریٹرز کو وزیر اعلیٰ کی خصوصی توجہ کے باعث ریڈ زون ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے 26 کلومیٹر کے ایریا کو بھی زیر زمین کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں. رضوان نے وہ میونسپل کمشنر کے ساتھ بیٹھ کر ہم سے ایک MOU سائن کیا. ایک ٹائم مقرر ہوا کہ اس ٹائم کے اندر ہم اتنے تقریباً 20-22 کلومیٹر کی ہم نے جو ان کی سڑک تھی, یعنی کہ طارق روڈ, بہادرآباد, اس کے آس پاس کے علاقے, یہ سارا ہم نے زیر زمین کیا. اور آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں وہاں آپ کو کیبل وائر نظر نہیں آئے گی. چیئرمین خالد رائی کے مطابق یہ شہر مختلف سیوک ایجنسیز کے زیر اثر ہے. کوئی سڑک KMC کے زیر اثر ہے تو کوئی 7 کنٹونمنٹ بورڈ کے, جبکہ کچھ سڑکیں یا روڈ DMC یا KDA, MDA, LDA کے پاس ہیں. یہ بدقسمت شہر ہے. 7 تو کنٹونمنٹ بورڈز ہیں جو ہمارے روڈوں کو کی پرمیشنوں کی درکار ہوتے ہیں. پھر بعد میں اگر ان سے بچ جائیں تو پھر KMC ہے, پھر DMCs ہیں, ٹاؤن چیئرمینس ہیں, ٹھیک ہے. پھر بعد میں ہو جائے تو KDA, LDA, MDA. مطلب یہ شہر ہے کہ اس کے مالک جو ہے نا, اس کو دیکھنے والے 10-12 لوگ ہیں. چیئرمین خالد رائی کے مطابق لاہور اور فیصل آباد میں آپ کو ایک تار نہیں دکھے گا. وہاں کیبل آپریٹرز کو 1 کوریڈور سہولت فراہم کی گئی. لاہور کا سروے کریں سارے صحافی حضرات, لاہور میں آپ کو ایک وائر نظر نہیں آئے گی. ہم نے بھی اس کو اپنا کردار ادا کیا, مگر وہاں کی سیوک ایجنسیز نے, یعنی کہ وہاں کے جو ادارے تھے, لوکل بورڈ تھے, انہوں نے کیبل آپریٹر کو سہولت فراہم کی اور ہم نے اپنا کردار ادا کیا. ٹھیک ہے. ایسے ہی آپ اسلام آباد چلے جائیں, CDA نے کیبل آپریٹرز کو کامن کوریڈور بنا کر دیا. وہاں ہم زیر زمین جاتے ہیں اور اپنے وائر ڈال دیتے ہیں. چیئرمین خالد رائی نے کہا کہ زیر زمین کیبل بچھانے کے لیے اربوں روپے کی سرمایہ کاری کریں گے, باقی اداروں کی طرح بھیک نہیں مانگیں گے. جو اوپر پولز پہ لگے ہوئے ہیں, ہم نے ان کو زیر زمین لے جانے کے لیے اربوں روپے کی سرمایہ کاری ہے, وہ ہم خود کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم حکومت سے کوئی باقی اداروں کی طرح فنڈ نہیں مانگ رہے, ہم ان سے کوئی امداد کی بھیک نہیں مانگ رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سہولت مہیا کریں. آپ ہمیں سہولت مہیا کریں, ہم اپنا کردار ضرور ادا کریں گے. تو اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. چیئرمین کیپ کا کہنا تھا کہ اگر سڑک کھودیں گے تو اسے ٹھیک بھی خود ہی کریں گے. آپ کے جو کرائٹیریا ہے اس کو پورا کرتے ہوئے, جس طرح ہم زمین کو فٹ پاتھ کو کھودیں, اس طرح ہم بند بھی کر دیں گے. وہ خرچہ سارا ہم خود کریں گے, اور ایسا ہم نے کیا. چیئرمین کیپ نے کہا کہ مرتضیٰ وہاب سے کئی بار نشاندہی کی, اجازت ناموں کے لیے درخواستیں ان کی ٹیبل پر پڑی ہیں. میئر کراچی صاحب کے ٹیبل کے اوپر جو ہے نا ہماری کئی پرمیشنیں پینڈنگ میں پڑی ہیں, ہم نقشہ بنا کے دیا ہوا ہے. صرف یہ کرنا ہے کہ آپ پرمیشن دیں بنا کر, تو اس کے بعد ہم جو ہے اپنا کام خود کریں. ان کا کہنا تھا کہ آپٹک فائبر کے ذریعے تمام موبائل ٹاور سروسز دستیاب ہوتی ہیں. میں وہ آپریٹر ہوں جو آپ کے گھروں تک ذرائع ابلاغ کی رسائی پہنچاتا ہوں. میں انٹرنیٹ سروس, سوشل میڈیا, آپ کے موبائل ٹاور سروس, یہ سب میری وائر کے ذریعے, آپٹک فائبر کے ذریعے آپ کے گھروں تک پہنچتی ہے. چیئرمین خالد رائی نے کہا کہ شارع فیصل پر سیف سٹی والوں کی تاریں بھی سٹی وارڈنز نے کاٹ دی. اور جو کراچی میں جو دھوم مچائی جا رہی ہے, سیف سٹی بھی نہیں وائروں کے اندر. پچھلے دنوں جو سیف سٹی کو دیکھنے والا ادارہ ہے, انہوں نے مجھے ایک شکایت کی کہ جی وہ آپ کے آپریٹر نے وائر کاٹ دی ہیں. تو پھر میں نے انہیں آگاہی دی کہ سر میں نے نہیں کاٹی, یہ میئر کراچی کے آرڈر تھے, سٹی وارڈن تھے, انہوں نے کھڑے ہو کر یہ کون سا علاقہ تھا یہ شارع فیصل پر یہ وائر انہوں نے کاٹے تھے, ہم تو اس کو درست کر رہے ہیں. چیئرمین کیپ نے کہا کہ میئر فادر آف دا سٹی ہوتا ہے, وہ شریف آدمی ہے, ہو سکتا ہے ان کے نیچے کام کرنے والا عملہ انہیں درست معلومات نہ دے رہا ہو. اور میں میئر کراچی سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ فادر آف دا سٹی ہیں, اپنے بچوں کا خیال کریں, بیٹھے ہم سے آگے بات کریں کہاں ہم غلط ہیں.
ٹھیک ہے، مگر یہ اچھا عمل نہیں ہے. ماشاءاللہ اتنا شریف انسان ہے. اور وہ جو ہے چیئرمین خالد رائی نے کہا کہ کیبل آپریٹر صحافی کے ساتھ کھڑے. اگر مقدمہ ہی درج کرنا تھا تو کیبل آپریٹرز کے خلاف درج کرتے. کیبل آپریٹر پاکستان ہم صحافی برادری کے ساتھ کھڑے ہوئے سراپا احتجاج ہے. جو یہ عمل ہوا ہے ایف آئی آر کاٹنے کا، اب ایف آئی آر کاٹنی ہے. کیبل دیکھیں نا، اب یہ دیکھیں، یہ اب یہ جھوٹی ایف آئی آر نہیں ہے، کام ہو رہا ہے کیبل کا، وائر کٹ رہی ہے کیبل کی، ایف آئی آر کاٹ رہے ہیں صحافی کی. چیئرمین خالد رائی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کمشنر کراچی سے کہیں گے کہ وہ مداخلت کر کے معاملے کو ختم کرائیں، اپنے اداروں میں بھی خامیاں تلاش کریں. جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں، سب سے پہلے تو انہیں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس معاملے سے مداخلت کریں. کمشنر کراچی ہیں، میں مرتضی آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ہمارے حالات کو سمجھے اور اپنے جو آپ کے اپنے ادارے کے اندر خامیاں ہیں ان کو بھی دیکھیں. چیئرمین کیب نے کہا کہ اگر معاملات حل نہ ہوئے تو کراچی سمیت پورا پاکستان احتجاج کرے گا. اگر ہماری چیزیں نہیں بنیں گی تو یہ احتجاج جو ہے کراچی والے تو کریں گے، پورا پاکستان بھی اس میں شامل ہوگا انشاءاللہ. چیئرمین خالد رائی نے کہا کہ اجازت نامے اور وقت دیں، اپنے سرمائے سے کیبل کو زیر زمین لے جائیں گے. ہاں ہٹائیں گے یار، ہمیں زیر زمین جانے کی اجازت دے دو، ٹائم دے دو، ہم اپنے مقررہ ٹائم پہ اس کو زیر زمین لے جائیں گے. یہی مقصد ہے، ہم تو وہ کرنے کے لیے تیار ہیں، اپنا پیسہ لگانے کے لیے بھی تیار ہیں.